सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। लोग समझते हैं जनाब अमेरिका और ईरान की जंग जो है वो थम चुकी है, लेकिन कल बहुत खतरनाक हमले हुए। सर क्या अपडेट है, जरा बताइए हमारे देखने वालों को। ये सही बात है मुबारक साहब कि अमेरिका ने ईरान के ऊपर बहुत सारी जगहों पे दोबारा अटैक्स किए हैं। उनके खासकर डिफेंस जो मटेरियल है जहाँ जहाँ पड़ा हुआ है, समुद्र के अंदर भी उनका है, जो कि छोटे छोटे जजीरे भी हैं ईरान के, उन्होंने उधर बमबारी की है और अंदर भी ईरान के मारे उनको। फिर ईरान ने भी बड़े सख्त काउंटर अटैक किया है। अभी ईरान जो है वो चूंकि ये अमेरिका अभी तक अरबों में बैठा हुआ है, खासकर कुवैत का बड़ा अड्डा है उसका, बहरैन में आपको पता है फिफ्थ उसका जो बहरी बेड़ा है वो वहां पे लगा हुआ है। तो फिर ईरान ने कुवैत में बड़े अटैक्स किए हैं और उनकी खूब तबाही की है, ये दिखाया मीडिया ने भी। इसी तरह बहरैन में भी जो उनका अड्डा है बड़ा, उसके ऊपर भी बड़े अटैक्स किए हैं उन्होंने। और जहाज अभी तक अमेरिका जो कहता है जी हमारा मुआहदा हो गया है, तो जहाज को वो ईरान ने जहाज छोड़ने शुरू कर दिए हैं, हमने आगे से नाकाबंदी खत्म कर दिया है। ये सारा फ्रॉड है बिल्कुल, क्योंकि अमेरिका स्टिल अभी तक उसके ऊपर ठीक ठाक एज ए दुश्मन जैसे होता है वो बमबारी कर रहा है। तो ईरान ने बोला हम तो डरते नहीं है, तो कर बमबारी, फिर देखते हैं मुआहदा कैसे होता है। दो तीन पॉइंट्स बहुत स्पेशल हैं जो मेरे ख्याल में इन इन दो तीन दिनों में निकले हैं। एक तो ट्रंप ने इसराइल को धमकी दी है कि तुम देखो तुम मेरी वजह से बचे हो, वरना मुसलमान तुम्हारा कचूमर निकाल देंगे, तुम्हारा कीमा बना देते। ये उसने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, मेरी वजह से बचे हो। जैसे उसने सऊदियों को आपको पता है तो बोला था कि तुम हमारी वजह से हुकूमत कर रहे हो, वरना ये तुम्हारी हुकूमत एक हफ्ता नहीं चल सकती। इसी तरह ये जो उसको धमकी मारी उसने आपस में, इसका मतलब है इनकी चपकला शुरू हो गई है। क्योंकि ट्रंप इसी इसराइल के बरगलाने पे खरबों डॉलर का नुकसान अपना करा चुका है। अपना इमेज जो सुपर पावर था उसका खत्म हो गया है। और असला इतना इतना कीमती, कल परसों भी दो जहाज ईरान ने इनके गिरा दिए। अभी दो जहाज इनके बड़े कीमती जो कुवैत की तरफ से जा रहे थे हमला करने, ईरान ने उनको गिरा दिया। और उनको और फिक्र लगी कि ये तो चाइना का या रशियन इन्वॉल्व हो रहे हैं, जो हमारे इतने इतने टेक्निक आप कहें कि कॉम्प्लिकेटेड जहाज हैं जिनको कोई ट्रैक नहीं कर सकता, वो भी मारे गए। तो ये सारी चीजें अभी पैदा हुई है दो तीन दिन के अंदर। एक्चुअली ट्रम्प बहुत एम्बेरस हो गया, अभी उसको कोई रास्ता नहीं मिल रहा निकलने का। मुआहदा ईरान कर नहीं रहा, ईरान के अपने पॉइंट्स हैं, वो कहते हैं जो हमारे पॉइंट्स हैं हम उसे एक इंच पीछे नहीं आएंगे। तू हमारे पॉइंट्स मान, मुआहदा हो जाएगा। वो मान नहीं सकता क्योंकि पीछे उसका अमेरिका है, वो सारे लोग उसको वहां निकाल रहे हैं, तुम झूठा है, फराडी है, ये वो, उसके खिलाफ पता नहीं क्या क्या प्रोपेगेंडे हो रहे हैं। तो ये दो तीन दिन के अंदर ईरान ने कहते हैं कि दोबारा अपना डिफेंस जो शो किया है, ये बड़ी हैरान कौन हुई है दुनिया के लिए कि स्ट्रांग किस्म के मिसाइल उन्होंने मारे और दिलेरी के साथ अमेरिका के जहाज दो तीन गिराए और दिलेरी के साथ अमेरिका के सामने आंखें खोल के, या क्या कहते हैं वो, आंखों में आंखें डाल के खड़े हो गए। अच्छा, ये एक जो अभी आपने इतला दी कि वहाँ कुवैत का एयरपोर्ट तबाह किया गया है, लेकिन ईरान कहता हमने नहीं तबाह किया। कहीं ये इसराइल तो नहीं गेम डाल रहा है इनमें लड़ाई डालने के लिए? अभी अब ये देखा कि इसराइल के ऊपर भी ईरान ने बमबारी के मिसाइल मारे हैं। इसराइल के ऊपर भी ईरान ने ये 3 दिन के अंदर मिसाइल मारे और उनका वो सिक्योरिटी सिस्टम जो है वहां हेडक्वार्टर जो है उसको बिल्कुल कहते हैं तबाह कर दिया है। ईरान ने उसको बोला कि अगर तू साउथ जो लेबनान है या इसका नॉर्थ इसराइल बनता है, तो अगर तू साउथ लेबनान में बमबारी नहीं बंद करेगा तो हम तुम्हारा नॉर्थ इसराइल को तबाह कर देंगे। और नॉर्थ इसराइल के लिए ईरान ने वार्निंग दी उन लोगों को, तुम ये पूरा इलाका खाली कर दो क्योंकि तुम्हारे ऊपर अभी हमारे मिसाइल आने वाले हैं। तो ये जो उधर इसराइल को भी मार रहा है, इधर अमेरिका के भी सारे लोगों को मार रहा है, उसके बहरी जहाजों को भी कहते हैं कि सर, लेकिन ये सारा कुछ ठीक है, लेकिन लिबनान के ऊपर इसराइल हमले जारी इससे उसकी हैं और बड़ा जानी नुकसान हो रहा है। लिबनान के अंदर भी उसकी फौज घुस गई है इसराइल की, कहते 10 किलोमीटर अंदर तक गई है। ये बिल्कुल हो सकता है मुबारक साहब, मैंने ये सारा इलाका देखा वो अपनी आंखों से। आप देखें कि वो इसराइल आज से नहीं
یہ جب سے اسرائیل بنا ہے اس وقت سے لبنان کو، سیریا کو یہ مارتا جا رہا ہے، اور ادھر جو فلسطینیز ہیں، یہ تین اس کے ٹارگٹ تھے. وہ مارتا ہے، نکل جاتا ہے، مارتا ہے. آپ کو پتہ ہے شتیلا اور وہ جو ایک دفعہ ہوا تھا جس میں لاکھوں ہزاروں فلسطینیوں کو انہوں نے قتل کیا تھا، وہ سارا علاقہ بھی، وہ بھی ساؤتھ لبنان میں ہے. ابھی ساؤتھ لبنان کی بدبختی ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اسی بارڈر ہے، وہاں پہ اسرائیل کے ٹینکس وغیرہ گنے اور اس طرح کی چیزیں لگائی ہوئی انہوں نے، اور یہ آدھا علاقہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے سیریا کا، جس کو کہتے ہیں گولان ہائٹس. یہ سیریا کا علاقہ تھا، وہاں سے آگے لبنان شروع ہو جاتا ہے. تو یہ سارا شروع سے مارتے جا رہے ہیں. ابھی لبنان بدبختی کیا ہے مبارک صاحب کہ کسی اسلامی ملک نے اپنے ملک کی ڈیفینس کے لیے کوئی اسٹرانگ فوج نہیں بنائی. لبنان کی فوج نہیں تھی، یہ چھوٹے موٹے اس طرح کے ان کے وہ فوج رکھی ہوئی تھی. یہ تو حزب اللہ والے گھسے اندر ایران کی مدد سے، تو انہوں نے لڑائی کرنا شروع کر دی. نہ شام کے پاس اسٹرانگ فوج تھی، لیکن عراق کی طرح جب مار پڑی تو جوتے پھینک کے بھاگے. شام کی بھی وہی حالت ہوئی. ابھی لبنان میں چونکہ حزب اللہ ہے وہ لڑ رہے ہیں، لیکن ادھر ایک ریگولر آرمی ہے جس کو امریکہ سپورٹ کر رہا ہے، دنیا کا لیٹسٹ اثر ہے ان کے پاس. یہ دیکھیں، یہ سارا کچھ جو آپ بتائیں یہ تو بالکل ٹھیک ہے، مگر اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو یہ پھر کس طرح آگے چلے گا سسٹم سارا؟ یہ معاہدہ نہیں ہوگا. مبارک صاحب آپ نے ایک دفعہ بات کی ہوئی تھی کہ یہ جنگ ختم نہیں ہونے والی، اور واقعی یہ جنگ ختم نہیں ہونے والی. یہ بڑے بڑے تبصرہ نگار ابھی یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ جنگ ختم نہیں ہونے والی، کیونکہ اس میں اسرائیل کو اس نے جو گالیاں بھی دی ہیں، کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے کہ تم نے یہ سارا گن ڈالا ہے اور مجھے بھی انوالو کیا ہے، سب کچھ کیا، اور تم بند کرو بمباری لبنان میں. وہ بند نہیں کر رہا، وہ کہتے ہیں میں حزب اللہ کو مار رہا ہوں. ابھی حزب اللہ تو پورا لبنان کے اندر پھیلی ہوئی ہے، بارڈروں کے اوپر پھیلی ہوئی ہے. تو یہ اسرائیل کی جو کیا وہ اس کا دماغ کے اندر کیا کیڑا ہے کہ وہ بندہ جو ہے وہ جنگ کو ختم نہیں کرا رہا. اور یہ ایران کے وزیر خارجہ نے بولا کہ یہ معاہدہ اسرائیل ہی کی وجہ سے نہیں ہو رہا. اگر وہ ادھر لبنان میں جنگ بندی بند کر دے اور ادھر جو ہمارے جو پوائنٹس ہیں وہ امریکہ مان لے جس کے پیچھے اسرائیل ہی ہے، تو وہ ہم معاہدہ کر سکتے ہیں. لیکن یہ لگ رہا ہے کہ یہ جنگ ختم نہیں ہوگی. یہ ایون ایران کے وزیر خارجہ نے بھی یہی بیان دیا ہے. یوکرائن میں بھی ابھی جو اطلاع ہے کہ وہاں بھی بڑے حملے تیز ہو گئے. یوکرائن کے اوپر رشیا نے لیٹسٹ جو اس کے کوئی آپ کہیں کہ بالکل نیو میزائل جو ہیں وہ انہوں نے اس کے اوپر پھینکے ہیں، اور وہ اتنے خطرناک ہیں، اور وہ پھینکے بھی ان کے دارالحکومت کے اوپر ہے. وہ کل پرسوں لائیو ٹی وی کے اوپر دکھا رہے تھے انہوں نے کتنی آگ لگائی ہے گھروں کو، اور آگے پیچھے جہاں جہاں وہ گرے. اصل میں یہ بات ہے کہ یہ ادھر اسرائیل نہیں بات آ رہا، ادھر وہ بندہ نہیں بات آ رہا. ابھی ساری دنیا نے کہا کہ تباہ تو یوکرین ہو رہا ہے، اور اس کا صدر جو ہے وہ لڑائیاں کر رہے ہیں رشیا کے ساتھ، رشیا کو کوئی ہرا بھی نہیں سکتا. تو یہ اس بندے نے اپنے ملک کو تباہی کی، لاکھوں دنیا کو مروا دیا، فوج کو مروا دیا، اور اپنا علاقہ قبضہ کرائے ہوئے. تو یہ شاید یہ جو رشیا کے صدر پیوٹن کے کہنے پہ جو ایٹامک میزائلز وغیرہ کی ایکسرسائزز ہو رہی تھی، اس کو ڈرانے کے لیے یہ بات آ جائے، لیکن یہ بات نہیں آیا. لیکن 3-4 دن میں جیسے ابھی آپ نے کہا بڑی سخت رشیا نے ان کے اوپر بالکل لیٹسٹ میزائل جو ہے اس کی بمباری کی ہے اور مارا ہے، وہ وہاں پھینکے ہیں. یہ بھی شاید اس کے لیے وارننگ ہوگی کہ تم بعد آ جاؤ، لیکن وہ بھی بعد نہیں آنے والا. تو یہ امریکہ کا یہ کہنا کہ ہم یوکرین کے ساتھ ہیں. ابھی کل جو رشین پوری یونین کا جو صدر ہے اس نے یہ بیان دیا کہ ہم یوکرین کے ساتھ ہیں. تو یہاں یہ بھی ایسے لگ رہا ہے کہ جنگ یہ بھی بند نہیں ہونے والی. سر یہ نہ ہو کہ جس طرح یہ جنگ یوکرائن کی چل رہی ہے کہ کسی وقت جو روس ہے وہ یورپ کے بارڈر پہ آ کے بیٹھ جائے، پولینڈ آ جائے. بالکل ایسے لگ رہا ہے، کیونکہ یہ ایک چیز ختم کر کے پھر دوبارہ اس کو ورگلانا، خاص کر یوکرین کو ورگلانا، اور وہ بندہ جو ہے اس کا دماغ اپنا ہے نہیں ہے. یہ امریکن ایکسپرٹس نے بولا، ہینری کسنگر نے آپ کو پتا بہت پہلے بولا تھا کہ تھوڑا سا علاقہ قبضہ چلا چھوڑ دو اور ملک اپنا بچاؤ، اسے نہیں بچایا. تو یہ بندہ جو ہے تباہ کروائے گا. رشیا پیوٹن جو ہے اس کے ساتھ آپ کو پتا ہے، دنیا کو پتا ہے کہ چائنیز 100% اس کے ساتھ ہیں، نارتھ کوریا اس کے ساتھ ہے، ایران کہ کل کہتے ہیں کہ یہ جو ڈرونز کی ٹیکنالوجی جو گرائے گئے یہاں 2-3 دن کے اندر یوکرین میں، وہ ایران کی ٹیکنالوجی تھی. تو یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران ادھر بھی سپلائی کر رہا ہے، ان کے ساتھ لڑ رہا ہے. ایران کو رشیا اور چائنا دے رہے ہیں میزائل، اور نارتھ کوریا دے رہا ہے. تو یہ
یہ دوبارہ ایک آگ اگی ہے، یعنی ایک آگ دوبارہ لگ گئی ہے دونوں ایریاز میں. تو یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کل یہ بگڑ بھی سکتی ہے آگ، اور یہ پھر دنیا کے لیے خطرہ. ہم لوگ کہہ رہے تھے امن ہونے والا ہے، امن ہونے والا، تو یہ امن اتنا جلدی شاید ابھی نہیں ہونے والا، اس لیے کہ بڑے بڑے ایکسپرٹس یہی بتا رہے ہیں کہ اتنا جلدی امن ابھی نہیں آئے گا دنیا میں. بہت شکریہ سر. جی مہربان. اچھا جی، یہ میں بتا دوں کہ ایران کی طرف سے جو حملے کیے جا رہے ہیں اس کو دبئی کو بھی ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے، اور اس خطے میں امن نہیں ہوگا. آپ جو مرضی کر لے، آپ جتنا مرضی زور لگا لیں، یہاں بھی ایک دفعہ ٹھیک ٹھاک ایک ایسی جنگ ہوگی جو دنیا کی تباہی میرا خیال ہے اس میں بہت زیادہ ہوگی، اور زیادہ دیر آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. کتنی جلدی ہوتی ہے وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں.